बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौज़ूए गुफ्तगू हमारा मिलादुन्नबी बिदअत है का तहक़ीक़ी जवाब, पार्ट नंबर 3। उम्मीद है आपने हिस्सा अव्वल और हिस्सा दोम समाअत फरमा लिया होगा, जिसमें बिदअत की तारीफ़ मुनकरीन के बड़ों से हमने पेश कर दी और ये साबित कर दिया दीगर तशरीहात से भी कि मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सूरत भी बिदअत नहीं है। हाँ, ज़माने के लिहाज से तरीक़े बदलते रहते हैं। असल मौजूद हो शरीयत में, तरीक़े बदलते रहें। जब तक कोई गैर शरई उमूर ना हो उस वक्त तक उस चीज़ को मना नहीं किया जा सकता। फिर भी जो गैर शरई उमूर होंगे उनको मना किया जाएगा, असल चीज़ को मना नहीं किया जाएगा जो कि जायज़ है। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र पाक का नाम महफ़िल मिलाद है और मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुराद भी यही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का तज़किरा करना, आपके मोज़ात, आपकी शानें जो कुरान में बयान हुई, जो हदीस में बयान हुई, उनको बयान करना। जहाँ तक मनाने का तरीक़ा है तो बाज़ लोग कहते हैं जी मुरव्वजा तरीक़ा जो है ना उस वक्त नहीं था। तो अगर इसी पर आप आ जाते हैं ना तो सिर्फ मिलाद के लिए ये दलील ना मांगे कि मुरव्वजा तरीक़ा। मुरव्वजा तरीक़ा तो बहुत सारी चीज़ों में, अब जो मुरव्वजा तरीक़े हैं वो उस वक्त नहीं थे। मिसाल के तौर पर हम स्पीकर में मस्जिद में अज़ान देते हैं तो ये भी तो दीन का, अल्लाह का पैगाम पहुँचाना, अल्लाह की सदा बुलंद करना, इस तरह तबलीग करते हैं स्पीकर के अंदर। तो ये मुरव्वजा तरीक़ा उस वक्त तो नहीं था। मस्जिद के इतने बुलंदो बाला मीनार जो है, ये मुरव्वजा जो मीनार हैं वो उस वक्त तो नहीं थे। और फिर सहाबाए कराम के नाम के जुलूस निकाल लेना मुरव्वजा तरीके से, ये उस वक्त तो नहीं थे। अहले हदीस कॉन्फ्रेंस कर लेना मुरव्वजा दौर में जो की जाती है मुरव्वजा तरीके से, वो उस वक्त तो नहीं थी। बुखारी पढ़ाना, मुस्लिम पढ़ाना, मिशकात पढ़ाना, दीगर उलूम दरसिया जो पढ़ाए जाते हैं ये दीन समझ कर पढ़ाए जाते हैं ना, दीन से बाहर समझ कर तो नहीं पढ़ाए जाते। तो ये मुरव्वजा तरीक़ा जो निसाब मदारिस में दाखिल हैं और मदारिस में मुकर्रर हैं, कोई एक बंदा मुझे ये मुरव्वजा निसाब, मुरव्वजा तरीक़ा, मुरव्वजा बुखारी, मुस्लिम, सियासता, दीगर कुतुब हदीस, शुरू कुरान की तफसीर, ये मुरव्वजा तरीक़े से जो शाया हो रही हैं, ये मुझे साबित कर देना। तो जो जवाब तुम्हारा होगा वही जवाब हमारा होगा। और मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदरजा औला, इन सब चीज़ों से बदरजा औला साबित है। चलते हैं हम हदीस मुबारका की तरफ। इस पर मैंने एक मजमून भी लिखा है कि मिलाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद मनाया, तो उसमें स्कैन भी लगा दिए सही मुस्लिम शरीफ के। और इसी तरीके से सही सीरत उसकी नासिर अलबानी की, उसमें भी वो हदीस मौजूद है और दीगर कुतुब हदीस के अंदर भी मौजूद है, जिसमें आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रोज़े के मुतालिक पूछा गया, पीर के दिन का रोज़ा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन हर पीर को रोज़ा रखते, तो आपने फरमाया मैं उसी दिन पैदा हुआ, उसी दिन मबूस हुआ। तो ये सारी वो रिवायत बड़ी तफसील के साथ मौजूद है। एक तो हदीस पाक वो है, और फिर एक और धोखा देने की कोशिश की जाती है सादा लोगों को, अवामुन्नास को, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम ने रोज़े रखे तो उनको मना कर दिया कि तुम ये रोज़ा ना रखो। तो इसके धोखा क्या देते हैं, इस पर मुझे ख्याल इसलिए आया कि आज ही मैंने एक मजमून लिखा था, तो उसके नीचे आकर एक दोस्त ने कमेंट किया। उन्होंने कहा डॉक्टर साहब ये बताएं कि कुछ लोग ये कहते हैं कि पीर के दिन के रोज़े से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया था, वो पीर का दिन का रोज़ा था या कोई और थे। मैं सर पकड़ कर बैठ गया, मैंने कहा कैसे बदबख्त लोग हैं ये, कितना झूठ बोलते हैं ये लोग। वो 100 विसाल थे जो सही बुखारी शरीफ के अंदर 4 से 5 हदीस मुसलसल मौजूद हैं, सही मुस्लिम शरीफ के अंदर मौजूद है, दीगर कुतुब हदीस के अंदर, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुसलसल रोज़े रखना शुरू किए तो सहाबा ने भी रखना शुरू कर दिए रिदवानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाइन, कमज़ोर पड़ गए। तो इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मेरी तरह नहीं हो, अय्युकुम मिसली, इस तरह की वो हदीस के अंदर सारे अल्फाज मौजूद हैं, लिहाजा तुम रोज़े ना रखो, मेरा रब मुझे खिला और पिला देता है। तो ये पीर के दिन के रोज़े के मुतालिक तो नहीं था ना यार। कितना बुग़्ज़ नबी में कितना गिरोगे तुम लोग, कितना झूठ बोलोगे।
اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت عطا فرمائے۔ اور پھر بھی ذرا بھر ان لوگوں کو شرم حیا نہیں آتی، وہ ساری چیزیں کرتے ہیں، صرف نبی کے میلاد کے لیے پوچھیں گے جی مروجہ طریقے سے یہ کہاں تھا، فلاں طریقے سے یہ کہاں تھا، باقی چیزیں جو تم کر رہے ہو کیا وہ ساری کی ساری جس طریقے سے تم کر اس طریقے سے موجود تھیں؟ اس طرح کی مساجد تھی، اس طرح کے مدارس تھے، اس طرح مدارس کا نصاب تھا، اس طرح قرآن چھپا ہوا تھا، اس طرح بخاری مسلم سیاستہ دیگر احادیث مبارکہ کتب چھپی ہوئی تھیں، یا جس طرح کی تم اپنی کتابیں چھاپ رہے ہو چھپی ہوئی تھیں؟ تو یہ دین سمجھ کر کر رہے ہو یا بے دینی سمجھ کر کر رہے ہو؟ دین سے باہر سمجھ کر کر رہے ہو؟ تمہاری ایک تو سمجھ نہیں آتی، ہم دین سمجھ کر نہیں کرتے تھے، ہم فلاں سمجھ کر نہیں کرتے تھے، کیا سمجھ کر کرتے ہو؟ ہم تو بخاری بھی پڑھتے ہیں تو ثواب سمجھ کر، مسلم بھی پڑھتے ہیں تو ثواب سمجھ کر، مسجد کے اسپیکر میں اذان دیتے ہیں تو ثواب سمجھ کر کہ ہمیں ثواب ملے گا، تم کیا سمجھ کر کرتے ہو؟ بتا دو نا۔ تو صرف یہ تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد سے بغض ہے اور لوگوں کو بے وقوف بناتے ہو، سادہ لوگوں کو۔ آئیے ذرا ایک اور حدیث پاک ہے، بڑی مشہور حدیث پاک ہے، صحیح سیاستہ کی حدیث مبارکہ عاشور کے روزے کے متعلق، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ المنورہ پہنچے تو کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں کچھ لوگوں کو روزہ رکھتے ہوئے دیکھا، یعنی یہود روزہ رکھتے تھے عاشورہ کے دن کا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر وہاں پہنچے تو آقا علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ تم کیوں روزہ رکھتے ہو؟ تو انہوں نے سارا معاملہ جو ہے وہ آگے سامنے رکھ دیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن فرعون کو غرق کیا تھا، موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی قوم کو نجات دی تھی، تو اس لیے ہم شکر بجا لانے کے لیے وہ روزہ رکھتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے زیادہ ہم حقدار ہیں اس دن روزہ رکھنے کے، تو آقا علیہ السلام نے بھی اس کا روزہ رکھا۔ اس حدیث کو لے کر امام حافظ ابو الفاضل ابن حجر رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ فرماتے ہیں کہ میلاد شریف کے عمل کے حوالے سے آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے اس کا جواب دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ مجھے میلاد شریف، اچھا یہ مواہب الدنیا کے اندر بھی یہ موجود ہے، اور امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے حسن المقصد کے اندر فی عمل المولد اس کے اندر بھی لکھا ہے، اور دیگر کتب کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان، وہ مجھے فرماتے ہیں کہ مجھے میلاد شریف کے بارے میں اصل تخریج کا پتہ چلا جو اس حدیث سے جو صحیحین سے ثابت ہے، جس کا حوالہ میں نے ابھی ذکر کر دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لائے۔ تو یہ حدیث لکھنے کے بعد وہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث پاک سے ثابت ہوا کہ کسی معین دن میں، اب یہ معین کی جو رٹ تم لگاتے ہو نا، وہ جی دن معین کرنا جائز نہیں ہے جی، تخصیص جائز نہیں ہے جی، فلاں جائز نہیں ہے۔ میرا چیلنج ہے دیوبندیوں کو بھی، وہابیوں کو بھی، ان سب کو چیلنج ہے، کوئی تمہارا ایک اپنا جلسہ دکھا دو، پروگرام دکھا دو جس میں تم نے دن معین نہ کیا ہو، تخصیص نہ کی ہو، علماء کے نام نہ لکھے ہوں، تلاوت والے کا نام نہ لکھا ہو، اور ایسے اشتہار چھاپ دیا ہو کہ بغیر تاریخ کے، بغیر دن کے، اور جگہ کا تعین بھی تم نے نہ کیا ہو، بغیر جگہ کے ہوگا جی، اب کس جگہ ہوگا یہ بھی نہیں بتایا ہوگا۔ کوئی ایک تو ایسا اپنا اشتہار بتا دو نا، کوئی ایک تو ایسا پروگرام۔ شرم تم کو پھر بھی نہیں آتی، اپنے سارے پروگرام تم دن کا تعین بھی کرتے ہو، جیسے جسٹس تقی عثمانی جیسا بندہ، مجھے بڑی اچھی طرح جانتا ہے جسٹس تقی عثمانی، جب میں کراچی میں تھا تو میں اس سے ملا تھا بیت المکرم مسجد میں حسن اسکوائر کے ساتھ، تو میں خود چلا گیا تھا اس کے بعد، میں نے کہا میلاد کو تم نے بدعت کیسے کہا ہے، جواب دو مجھے، یہ 92-3 کی بات ہے۔ تو اس وقت کہنے لگا نہیں جی مولانا ہم جو ہے نا اس کی اصلاح کر دیں گے، فلاں کر دیں گے۔ تو تعین کے اوپر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی تعین نہ کریں جی، تخصیص نہ کریں۔ تو تقی عثمانی صاحب سے میرا سوال ہے کہ تمہارا کوئی مدرسے کا پروگرام، دارالعلوم کراچی کا کوئی پروگرام، تمہاری مسجد بیت المکرم کا کوئی پروگرام، یہ تم مجھے بتا دو، جواب دے دو کہ بغیر تعین کے ہوتا ہے، بغیر تخصیص کے ہوتا ہے، دن کا تعین نہیں ہوتا ہے، یہاں تک کہ تمہارے دروس کا تعین ہوتا ہے کہ اس ٹائم سے اس ٹائم تک درس دیں گے۔ تو تمہیں بغض صرف میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اسی طریقے سے اہل حدیث علماء ہیں وہ بھی ایسا ہی کرتے ہیں، تو کیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض ہے تمہیں، عداوت ہے تمہیں؟ ہاں جو غیر شرعی کام ہے، ہمارے علماء بار بار کہتے ہیں، اور میں اس پر کئی بار لکھ چکا ہوں، گزارشات کر چکا ہوں کہ ہم غیر شرعی کسی بھی کام کے ساتھ متفق نہیں ہیں، ان کو رکنا چاہیے، روکنا چاہیے، ان کو روکیں۔ یہ تو نہیں کہ میلاد جائز نہیں ہے جی، تم کون ہوتے ہو میلاد کو ناجائز کہنے والے؟ تمہاری حیثیت کیا ہے، تمہاری اوقات کیا ہے؟ ساری چیزیں تم خود کرتے ہو اور صرف تم میلاد کے لیے کہتے ہو کہ یہ ناجائز ہے۔ میرا سوال ہے نا، یہ ساری چیزیں باتیں جو میں نے کی ان کے بارے میں بتا دو، یہ کس صورت میں جائز ہے؟ تعین بھی کرتے ہو دن کا،
تخصیص بھی کرتے ہو، جگہ کا تعین بھی کرتے ہو، سب کچھ کرنے کے بعد تم اپنا بیان کرتے ہو، جلسہ کرتے ہو، وہ سیرت کے نام سے ہو، وہ جشن بخاری سے نام سے ہو، وہ جو صحابہ کرام کے شان کے نام سے رضوان اللہ، ہم تو مانتے ہیں، ہم تو کرتے ہیں، لیکن تم کس اس میں پھنسے ہوئے ہو؟ ایک کشتی کے سوار تو بن جاؤ، یا تو پھر سب کو حرام قرار دے دو نا۔ اب تمہارا رائے ونڈ کا اجتماع ہوتا ہے، وہ تبلیغ دین کے لیے لوگوں کو بلاتے ہو، ثواب کے لیے بلاتے ہو یا گناہ کے لیے بلاتے ہو؟ پہلے تو یہ تمہارا میں پردہ چاک کر دوں نا۔ تو وہاں 3 دن تاریخیں بنتی ہیں، وہاں تمبو کناتیں لگتی ہیں، جگہ کا تعین بھی ہوتا ہے، لوگوں کو دعوت بھی دی جاتی ہے، مہینہ دن سارا کچھ تعین موجود ہے، خطابات کے وقت بھی مقرر ہوتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ یہاں تعین کہاں گیا تمہارا؟ یہاں تخصیص کہاں گئی تمہاری؟ تو یہ ساری چیزیں صرف تمہاری میلاد کے لیے رہ گئی ہیں یا اہل سنت کے خلاف رہ گئی ہیں؟ اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت عطا فرمائے۔ تو یہاں امام حافظ ابن حجر فرماتے ہیں، ان کے قول سے مجھے یاد آ گیا جو انہوں نے فرمایا کہ وہ فرماتے ہیں کہ اس سے یہ ثابت ہو گیا اس حدیث پاک سے کہ کسی معین دن میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی احسان و انعام کے عطا ہونے یا کسی مصیبت کے ٹل جانے پر اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانا چاہیے، اور ہر سال اس دن کی یاد تازہ کرنی چاہیے۔ اب یہ سن لیں، ہر سال اس دن کی یاد تازہ کرنا بھی مناسب تر ہے، جس طرح عاشور کے روزے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو رکھا اور بار بار رکھا۔ فرماتے ہیں اسی سے یہ ثابت ہوتا ہے، یہ صحیح ہے، ان کی حدیث ہے نا، اس کو حدیث کو غلط ثابت کرتے کہ ہم اس حدیث کو ہی نہیں مانتے۔ سمجھ گئے؟ اب آگے چلیں نا۔ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کا شکر نماز و سجدہ، روزہ، صدقہ اور تلاوت قرآن و دیگر عبادات کے ذریعے بجایا لایا جا سکتا ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے کون سی نعمت ہے؟ وہ سوال فرما رہے ہیں۔ صدیوں پہلے تم سے سوال کر گئے، وہ تمہارے لیے وہ سوال چھوڑ گئے۔ اب تم ہی بتا دو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر بھی کوئی نعمت ہے؟ پھر قرآن کی اس آیت کو سامنے لے آؤ نا، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ جب تمہیں اللہ کا فضل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے فرمایا کہ انہیں فرما دیجئے کہ جب تمہیں اللہ کا فضل اور اس کی رحمت حاصل ہو تو اس پر خوشی منایا کرو، اس پر مل کر خوشی منائے، جمع کا صیغہ ہے۔ تو امام سیوطی کی حسن المقصد آپ دیکھ سکتے ہیں، صفحہ نمبر 63 ہے، اور مواہب الدنیا کے اندر بھی یہ ذکر کیا گیا اس روایت کو۔ آگے چلتے ہیں۔ جو حدیث میں نے شروع میں عرض کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیر کے روزے کا پوچھا گیا، تو مسلم شریف کی حدیث نمبر 1978 ہے، 1978۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسے کہ میں نے شروع میں عرض کر دیا تھا، کہ میں اسی دن پیدا ہوا اور اسی دن مجھ پر قرآن نازل ہوا۔ آگے امام ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، یاد رکھیں یہ نہ بریلوی ہیں نہ یہ دیوبندی ہیں، یہ چکر سے باہر نکل کے آؤ نا، ذرا پڑھو نا ائمہ محدثین علیہم الرحمہ کو، انہوں نے کیا لکھا ہے۔ وہ فرماتے ہیں لطائف المعارف المجلس الثانی فی ذکر المولد، ٹھیک ہے نا جی، اس کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ اس حدیث پاک میں، یعنی اسی حدیث کے تحت وہ لکھتے ہیں، حدیث میں اس طرف اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بندوں پر جن ایام میں انعامات فرمائے ان میں روزہ رکھنا مستحب ہے، اور اس امت پر اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت، بعثت اور رسالت ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ قرآن کی آیت انہوں نے لکھی، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، سورۃ آل عمران آیت نمبر 164، کہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان فرمایا کہ اس نے انہی میں سے ایک رسول مبعوث فرمایا۔ کیونکہ آگے لکھتے ہیں کیونکہ امت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مبعوث ہونا آسمان، زمین، شمس و قمر، ہوا، رات، دن، بارش، نباتات وغیرہ جتنے بھی نعمتیں ہیں، تو نعمت اللہ لا تحصوها، فرماتے گن لو ان ساری نعمتوں کو، ان تمام نعمتوں سے بڑھ کر سب سے بڑی نعمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، جیسا کہ میں نے اشرف علی تھانوی کا حوالہ بھی دیا تھا۔ اب ذرا آپ سوچیں، تو جب یہ سب سے بڑی نعمت ہے تو آگے وہ فرماتے ہیں بلا شبہ یہ نعمتیں تمام اولاد آدم کے لیے ہیں علیہ السلام، کہ خواہ انہیں اللہ اور اس کے رسولوں سے کفر کرتے ہوئے ان نعمتوں کی ناشکری کی، انہوں نے نہ کفر کرتے ہوئے ناشکری کی، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے دنیا و آخرت کے تمام مصالح،
तमाम हुए। लिहाजा ऐसे दिनों में रोजा रखना जिनमें नेमतें अल्लाह की तरफ से हासिल हुई निहायत ही अच्छा अमल है, और ये उन औकात में तजदीद नेमत पर शुक्र का दर्जा रखता है। तजदीद नेमत पर गौर करें ना, तजदीद नेमत यानी कि हर साल जब वही दिन आए तो तजदीद नेमत के तौर पर उसका जिक्र करो, अल्लाह का जिक्र करो, उस नेमत का जिक्र करो, अल्लाह का शुक्र करो। तो ये चक्कर भी तुम्हारा खत्म हो गया ना कि हर साल 12 रबीउल को क्यों करते हो जी? हम इसीलिए करते हैं कि हम तजदीद नेमत करते हैं, शुक्र अदा करते हैं अल्लाह का कि अल्लाह ने हमें अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया और अपना आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपना महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अता फरमाया। इसलिए हम शुक्रिया के तौर पर ये महफिल करते हैं, जिक्र करते हैं। अब फरमाते हैं कि और ये उन औकात में तजदीद नेमत पर शुक्र का दर्जा रखता है, और इसकी मिसाल यौम आशूरा का रोज़ा है। लताइफुल मारिफ जिसको मैंने हवाला दिया फसल सानी सफ़ा 189 है। अब खुलासे के तौर पर हम बात अगर करें आखिर में कि इस्लाम में जितने दिन भी मनाए जाते हैं वो बतौर यादगार ही हैं, बतौर यादगार ही हैं। इस आखिरी हिस्से को, मेरे इन जुमलों को गौर से सुने, खासकर नौजवान जिनको गुमराही पे डाला जाता है इधर उधर की बातें करके। इस्लाम में जितने भी दिन मनाए जाते हैं वो बतौर यादगार, मिसाल के तौर पर शब कदर, लैलतुल कद्र हर रमज़ान मुबारक में हम मनाते, देवबंदी भी अहले हदीस भी, तरीका अपना अपना है। आखिरी अशरे के अंदर मशहूर 27वीं शब मनाते हैं, तो वो किसकी याद है? वो नुज़ूल कुरान की याद है कि उस रात में कुरान नाजिल हुआ, उसकी याद है। इसी तरीके से जुमातुल मुबारक जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमनों के लिए ईद है, सुनन अबू दाऊद पढ़ें, सुनन तिरमिज़ी पढ़ें, दिगर कुतुब हदीस पढ़ें, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इस पर मैं अलग से इंशाअल्लाह गुफ्तगू करूँगा, लिख मैं चुका हूँ कि जुमातुल मुबारक का दिन ईद करार दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। क्यों? कि उस दिन आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। ठीक है ना जी, आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई, यानी उसे आप विलादत कह लें या तख्लीक कह लें। आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और उसी दिन आदम अलैहिस्सलाम का विसाल हुआ, जुमातुल मुबारक। तो जुमातुल मुबारक की अज़मत आदम अलैहिस्सलाम की याद की वजह से, उनकी निस्बत की वजह से, उनके मिलाद की वजह से है, उनसे निस्बत रखने की वजह से है। जब आदम अलैहिस्सलाम से निस्बत जिस दिन को हो जाए वो ईद हो जाए, तो जो जाने आदम है जिस दिन को उनसे निस्बत हो जाए वो ईद नहीं हो सकता है। ज़रा गौर करना। और फिर इसी तरीके से आशूरा का रोज़ा, आशूरा की याद मनाई हर साल, और आशूरा के रोज़े की फजीलत है, उस दिन की फजीलत है, कोई इसका इनकार नहीं करता है। तो ये मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने फ़िरौन और फ़िरौनियों पर फतह अता फरमाई थी, तो उस मूसा अलैहिस्सलाम के उस वाक़े की याद है, यानी इसका ताल्लुक मूसा अलैहिस्सलाम से है। इसी तरीके से दीगर दिनों को आप देख लें तो उनकी किसी न किसी की दिन की जो है ना याद किसी के ना किसी के साथ जुड़ी हुई है। इसी तरह तफसील आप लेते जाएं। और फिर जब इन दिनों में से हर दिन हर साल अपने अंदर ये जो दिन है रहमतें लेकर आते हैं, उनकी याद मनाई जाती है, तो फिर जो सैयदुल कौनैन है, सरवरे कुल आलम है, सरदारे कुल आलम है, रहमते कुल आलम है, सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी रहमतों का, नेमतों का मंबा व मरकज़ और असल है, उनके सदके सारा कुछ मिला है। जब वो दिन आता है तो क्या वो रहमतें लेकर नहीं आता? क्या वो बरकतें लेकर नहीं आता? क्या उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत नहीं है? तुम्हें ज़रा भी ख्याल नहीं आता है, तुम्हें ज़रा भी एहसास नहीं होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत रखने वाले दिन के बारे में तुम इनकार करते हो? अल्लाह तुम्हें हिदायत अता फरमाए। सोचो जरा, जब ये निस्बतें रखने वाले दिन जिनका मैंने तज़किरा किया इतने बाबरकत हो जाते हैं, तो जो सैयदुल मुरसलीन से निस्बत रखता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन, वो दिन कितना बाबरकत होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बरकतें लौटने की तौफीक अता फरमाए, तमाम गैर शरई कामों से, गैर शरई हरकत से बचने की तौफीक अता फरमाए। बाज़ लोग जोहला की कुछ वीडियो लेकर, कुछ उनकी हरकत लेकर कहते हैं ये देखो जी ये सुन्नी ये करते हैं, मिलाद मनाने वाले ये करते हैं। हम लानत भेज दें ऐसे लोगों पर जो गैर शरई हरकत करते हैं, ढोल ढमक्के करते हैं, कजरियाँ नचाते हैं या कोई इस किस्म की कोई हरकत करता है, तो अहले सुन्नत व जमात से उसका कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है। इस्लाम से या पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनका कोई ताल्लुक नहीं। किसी अहले सुन्नत व
جماعت کے عالم دین نے اس کو جائز قرار نہیں دیا۔ اللہ تعالیٰ ایسے لعنتی لوگوں سے بچائے ہمیں، اور ہم ایسے افعال پر لعنت بھیجتے ہیں، ایسا کرنے والے پر لعنت بھیجتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو ہم اپنی زندگی کا حصہ سمجھتے ہیں، ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، اور دعا کرتے ہیں کہ اے رب کائنات، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پاک کے صدقے، آپ کے میلاد پاک کے صدقے، آپ کی اس دنیا میں تشریف آوری کے صدقے، ہم سمیت، مجھ سمیت تمام صحیح العقیدہ جو مسلمان ہیں ان پر، اور تمام عالم اسلام پر، اور ہمارے ملک پاکستان پر اپنی رحمت نازل فرما، تمام قسم کی زمینی و آسمانی بلیات سے محفوظ فرما، آمین۔ اگلا جو موضوع گفتگو ہوگا اسی کا، جو میلاد کو بدعت کہتے ہیں، وہ بڑا شاندار ہوگا، سننے والا ہوگا، پارٹ 4، وہ ہوگا کل بدعت ضلالہ، اس کا صحیح معنی و مفہوم۔ میں اس کے اوپر لکھ چکا ہوں، اگر کوئی پڑھنا چاہے تو حدیث کل بدعت ضلالہ کا صحیح معنی و مفہوم لکھ کر آگے ڈاکٹر فیض احمد چشتی لکھیں، گوگل پر سرچ کریں تو یہ میرا مضمون بڑی تفصیل کے ساتھ آ جائے گا، وہاں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی گفتگو پارٹ 4 جو ہوگی وہ اسی کے اوپر ہوگی۔ اللہ تعالیٰ میں ہر قسم کے فتنوں سے بچائے، آمین۔